بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ سے امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈس، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ سب کو روزانہ ہی نیو آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق، جو آپ کو پسند آئیں. تو فرینڈز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجیے گا، ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ، تاکہ وہ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں. فیشن سے تو فرینڈز، فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھتے رہیں. ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں جو آپ سب کو پسند آ رہی ہے. تو فرینڈز، آپ سب کو ہمارے آج کا آئیڈیاز کیسے لگے پلیز ہمیں بتائیے گا. بہت ہی خوبصورت سے کلرز ہیں، خوبصورت سے ڈیزائنز ہیں، انہیں دیکھتے رہیے گا، مس آؤٹ مت کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. تو فرینڈز، آپ جس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیں، ہم اسی طرح کے آئیڈیاز آپ سب کو ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے جو آپ سب کو بہت ہی پسند آ رہے ہوں گے. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھتے رہیے گا. ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں جو آپ سب کو بہت ہی پسند آ رہی ہے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ سب کو روزانہ ہی نیو آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق، جو آپ کو پسند آئیں. تو فرینڈز، ہمارے ڈفرینٹ کلرز اور ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھتے رہیے گا، انہیں مس آؤٹ مت کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھتے رہیں، ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں جو آپ سب کو پسند آ رہی ہے. تو فرینڈز، آپ سب جس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیں، ہم اسی طرح کے آئیڈیاز آپ سب کو ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے. تو فرینڈز، امید کرتی ہوں آپ سب کو ہماری آج کی کلیکشن بہت ہی زیادہ پسند آ رہی ہوگی. تو اوکے فرینڈز، اللہ حافظ.